السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جلپلی میونسپلٹی میں جابری کالونی سے صالح بن حفیظ معروف صاحب کو کال آیا تھا. یہاں پر روڈ کے کام کچھ بھی نہیں ہو رہے ہیں بھائی, یہاں عورتیں گر جا رہے ہیں, بچیاں گر جا رہے ہیں. بول کے صالح بن حفیظ معروف صاحب اور عزیز بن اسماعیل معروف صاحب کو فون آیا تھا. صالح بن حفیظ معروف صاحب میرے کو کال کرے, جاؤ بھائی گاڑیاں لے لے کے اور ٹپر کے گاڑیاں لے لے کے جاؤ اور جے سی پی لے لے کے جا کے وہاں کا جابری کالونی کا جو کام ہے وہ پورا کام کرا بول کے میرے کو یہاں پر بھیجا ہے. اب لیڈیز یہاں پر پریشان ہے اور سب جنے یہاں پر پریشان ہے. ہم لوگ سلالہ سے آ کے صالح بن حفیظ معروف صاحب کے نگرانی پر یہاں پر آ کے کام کرائے سو ہے. یہاں پر کالج کے بچیاں اور چھوٹے بچیاں اور لیڈیز کو بہت تکلیف ہو رہی ہے اور صالح بن حفیظ معروف عزیز بن اسماعیل معروف صاحب یہاں پر آ کے گاڑیوں کا کام کرائے اور جے سی پی کا کام کرائے. جزاک اللہ خیر. ان کا سب لیڈیز اور جینٹس شکر گزار ہے کہ انہوں ان کے جیب سے پیسے لگا کر یہاں پر گاڑیاں لگائی ہے, یہاں پر گاڑیاں لگائے, جے سی پی لگائے, یہاں پر چڑھنے کو کچھ جگہ نہیں ہے. جزاک اللہ خیر. روڈ کا پورا کام صالح بن حفیظ معروف کی طرف سے یہ پورا کام ہوا ہے, کوئی لیڈر نہیں آیا نہ کوئی آئے. ان کے جیب سے پیسے صالح بن حفیظ معروف ان کے جیب سے پیسے لگا کر یہ پورا خود کے کام کرا رہے ہیں. جے سی پی ان کی لا کر اور گاڑیاں ان کے لا کر ان کے جیب سے کام کرا ہے. جزاک اللہ خیر. اللہ ان کے واسطے دعا کرو, ان کے حق میں سب جنے دعا کرو. جزاک اللہ خیر. کر رہی ہوں. کل ہم لوگ یہی کہ میڈیا والوں کو بلا کے بیان دیے تھے یہاں پہ روڈ بہت خراب ہو گئی بول کے. تو آج گورنمنٹ کے تو لوگ کوئی بھی نہیں آئے, لیکن یہ کوئی مسلم بھائیاں کوئی اپنے حفیظ معروف عزیز معروف کے توسط سے ان کے پورے لڑکے آ کے یہاں پر ذرا تھوڑا روڈ ڈلا رہی, مٹھی وٹھی ڈلا کے اب چلے ویسا کر رہی. اب آپ لوگ آئندہ پھر سال تک بارشوں تک ہم کو پکی روڈ اور ڈرینیج دو چیز ہونا ہی ہونا ہے ہمارے کو, نہیں تو پھر آفس کو آ کے دیکھو کیا حل کرتے ہم لوگاں بھی. آپ ان کا بھی بولو نا.